رسم ہزار جاری رہے، رسم ہزار جاری رہے، آ گیا زندہ پلٹ کر آئے وہ صابر امام، آ گیا زندہ آئے وہ صابر امام، پر لبو پر عمر بھر اس کے رہا بس شام شام، روز روتا تھا وطن میں، روز روتا تھا وطن میں، خود سے یہ کہتے ہوئے کہا گیا مزار کا آ گیا زندہ پلٹ کر ہائے وہ صابر امام۔